अब नाज़रीन आप देख रहे हैं न्यूज़ लाइन 24। न्यूज़ लाइन की टीम आज मदरसा तालीमुद्दीन रेल पार में मौजूद है और आज आपकी जिस शख्स से मुलाकात कराने जा रहा हूँ वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। अपनी खिदमत खल्क की वजह कर वो एक महताब की मानिंद शख्सियत है और अगर रेल पार की तारीख़ लिखी जाएगी तो यकीनी तौर पर उनका जो मुकाम है वो बहुत सुनहरे हरफों में लिखा जाएगा। वो एक तरफ जहाँ अपनी दीनी खिदमत को अंजाम दे रहे हैं तो दूसरी तरफ हम वो जमात उलमा आसनसोल के वो सदर हैं और उनका नाम है मोहम्मद इस्लाम कमरी साहब। इनकी सबसे खूबी ये कि इधर हम लोग देख रहे हैं गुज़श्ता कई सालों से ये हुज्जाज कराम के लिए एक इस्तकबालिया प्रोग्राम का भी इनकाद करते हैं और पूरे शहर भर के उलमा कराम को भी मदऊ करते हैं। इसके साथ साथ रेल पार की जो इल्मी, अदबी, समाजी या फिर दीनी जो तालीमात है उसको फ़रोगियत के लिए, उसको फ़रोग़ देने के लिए हमतन तैयार रहते हैं। कल ही इसे यहाँ पे एक इंतखाब होने वाला है। आइए उस सिलसिले में उनसे बात करेंगे और ये किस मनसब को लेके आगे बढ़ रहे हैं उस सिलसिले में आपसे बात करेंगे। का खैर मकदम है। मैं ये चाहूँगा कि हमारे नाज़रीन को थोड़ा आप अपने बारे में बताएं। हज़रत, हमेशा शुरू से हमारा ये मामला रहा है कि दीनी खिदमत अंजाम दूँ। इस सिलसिले में मदरसा दीनिया में भी 6 साल तक मदरसा की खिदमत करता रहा और उसके बाद फिर ईदगाह वाली मस्जिद में तकरीबन 6 साल 2 मुद्दतों में उसका सेक्रेटरी रहा। और अभी जो ईदगाह की पोजीशन आप देख रहे हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह ये है कि हर साल जब मैं सेक्रेटरी बना तो हर साल वो उससे पहले होता था कि वो दीवार गिर जाया करती थी, लेकिन मैं जब सेक्रेटरी बना तो मैंने ये सोचा दीवार गिरी तो मैंने सोचा कि उस इशू को ख़त्म कर देना चाहिए। लिहाजा ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से और अवामी खिदमत की वजह से वो उस ईदगाह को मैंने इतनी मुस्तहकम कर दिया है कि 35-40 साल तकरीबन हो गए लेकिन आज तक गिरने का नाम नहीं ले रहा। ये है कारी साहब की जो मदरसा तालीमुद्दीन जो बुनियाद आपने कब रखी और किस मकसद के तहत आपने बुनियाद? इस मदरसे की बुनियाद हमारे उस्ताद कारी फ़खरुद्दीन साहब रहमतुल्लाह अलैह जो गया के रहने वाले हैं, वो एक मरतबा आए थे तो हमारी दुकान पे जो कमरी प्रेस है उस दुकान पे वो बैठे तो उन्होंने एक जुमला मुझसे ये कहा था कि बेटा पढ़ कर आए हो तो कम से कम पढ़ने पढ़ाने का सिलसिला बाकी रखो। तो उस वक्त से ये है कि मेरे दिल में ये दाइया पैदा हुआ कि एक दीनी इदारा ऐसा होना चाहिए और ऐसी जगह पर होना चाहिए कि जहाँ पर ये है कि लोग बच्चे फ़ायदेयाब भी हो सकें और वहाँ अशद ज़रूरत हो। तो उसकी वजह से उसकी बुनियाद पर 2001 में इस मदरसे के लिए ज़मीन मैंने ख़रीदी और 2002 में इसकी बुनियाद रखी। बुनियाद में कारी फजलुर रहमान साहब और मौलाना तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह जो मदरसा इस्लामिया अरबिया के मोहतमी थे और पूरे मगरबी बंगाल के जमीयत उलमा के सदर थे, वो इसके हमेशा सरपरस्त रहे था हयात। उसके बाद ये है कि कारी फजलुर रहमान साहब अभी मौजूदा सरपरस्त हैं जो इमाम दीन और मदरसा अज़मतिया कलकत्ता के मोहतमी हैं। ये कारी साहब अभी कितने बच्चे यहाँ ज़ेर तालीम? अभी यहाँ ज़ेर तालीम जो बाहर के जो लड़के हैं जिनका कि खाने का नज़्म है तकरीबन 55 है और ये है कि मकामी बच्चे जो स्कूल से आते हैं और पढ़ते हैं फिर चले जाते हैं तकरीबन 175 है। ये है कारी साहब की कमरी साहब आपकी खिदमत को हम लोगों ने देखा, यकीनी तौर पर मुसलसल आप एक जिहाद का तरह काम करते रहे और इल्म की सम्मा से आसनसोल को रोशन करते रहे। लेकिन ये देखते हैं कारी साहब कि जब कुछ लोग अच्छे काम करते हैं तो उनकी मुखालफत भी होती है, तो इसको कैसे झेलते हैं? देखिए ये तो हमेशा होता हुआ आया और उस झेलने को हम सुन्नत समझते हैं। जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब तकलीफ़ पहुँचाई गई तो जाहिर बात है कि जब मुझको तकलीफ़ पहुंचा रही है हमारे अकाबरीन को तकलीफ़ पहुंचाई गई तो इसको तो मैं सुन्नत समझ करके झेलता हूँ और फिर जो हो सकता है मैं करता हूँ और उसकी तरफ नहीं बल्कि उसके मकसद जो इसका हासिल करना है उसकी तरफ हमारी नज़र होती है, पीछे की तरफ मैं कभी नहीं देखता जबकि बड़े लोगों का ये करना है। और ये है कि मुस्तक़बिल में मदरसा को कहाँ ले जाना चाह रहे हैं आप? मुस्तक़बिल में इस मदरसे को जब इमारत इसकी हो जाएगी तो इंशाअल्लाह ये है कि असरी तालीम भी इसमें दिलाना है और मुख्तलिफ शोबा जो कंप्यूटर वगैरह का और तालीमात इस तरह का है उन तमाम चीज़ों की तालीम जो असली तालीम से मुंसलिक है उसको इंशाअल्लाह जदीद टेक्नोलॉजी से बिल्कुल जदीद टेक्नोलॉजी से इसको जोड़ने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। अच्छा ये है देखते कमरी साहब कि आप बहुत सालों से हुज्जाज कराम इस्तकबाल के लिए बड़े पैमाने पर प्रोग्राम इनकाद करते हैं, ये कैसे कर लेते हैं? ये ऐसा है कि इसके पीछे तकरीबन मैं 2 महीने पीछे से मेहनत करता हूँ और ये है कि इस वो जो हज्जाज कराम का इस्तकबालिया प्रोग्राम है जब से मदरसा कायम हुआ है 2002 से
اس وقت سے مسلسل چالو ہے، لگاتار کر رہا ہے۔ صرف ان دنوں میں جو لاک ڈاؤن میں جو دو سال حج بند رہا ہے تو اس کی وجہ سے بند رہا، لیکن اس کے علاوہ یہ کہ وقت میں اور اس پورے علاقے میں صرف یہ کہ آسنسول نہیں بلکہ یہاں سے درگا پور کتنے لوگوں کو مدعو کرتے ہو ان کے اعزاز سے؟ مختلف گزشتہ سال 180 نئے حجاج تھے اور اس سال یہ کہ 119 نئے حجاج تھے۔ ان کے علاوہ یہ ہے کہ جو مقامی لوگ اور جو حجاج کرام اور جو مہمان خصوصی ہیں تقریباً یہ کہ 600-700 کے درمیان یہ کہ لوگوں کو بلاتے ہیں اور ان کی ضیافت کا انتظام کرتے ہیں۔ اور ضیافت کا جو انتظام کرتے ہیں تو ایک بات وضاحت کے ساتھ میں کہہ دوں کہ اس کا انتظام مدرسے کی رقم سے نہیں کرتے ہیں، اس لیے کہ مدرسے کی رقم جو ہے اس میں زکوٰۃ فطرہ صدقات کی رقم ہوتی ہے، اس وجہ سے اس رقم سے مہمانوں کی ضیافت نہیں کرتے ہیں بلکہ اس کے لیے الگ سے مہمانوں سے کہہ کر لیتے ہیں تو اس کی ضیافت کرتے ہیں۔ ماشاء اللہ۔ یہ ہے قاری صاحب کہ آپ چونکہ جمعیت علماء ہند سے بھی جڑے ہوئے ہیں اور کل ہی اس کا الیکشن ہے، یہ حقیقی بات ہے کہ آج دیکھا جائے تو ہندوستان کی بات کی جائے پوری دنیا کی بات کی جائے تو جمعیت علماء جو خدمات کر رہی ہے ان کی ثانی نہیں ملتا۔ یہ کل الیکشن کتنے بجے اور کون کون لوگ آئیں گے؟ کل الیکشن یہ دیکھیے یہ سلسلہ جو ہے وہ ہر 2 سال پہ ہوا کرتا ہے۔ اس سے پہلے ممبر سازی ہوتی ہے جمعیت علماء کی، اس کی ممبر سازی کا طریقہ یہ ہے کہ ایک فارم ہوتا ہے جو مطلب وہاں سے ایشو ہوتا ہے مرکز سے، تو وہ 2 روپے کر کے فی ممبر پہ ہوتا ہے، تو وہ رقم کی کوئی بات نہیں ہے، لیکن وہ تعداد اصل یہ ہے کہ حکومت کے سامنے ظاہر کرنا ہے، اس سے یہ کہ کروڑوں افراد یہ ہے کہ اس کے سامنے جمعیت کے پاس ہیں۔ اور یہ سلسلہ جو ہے وہ ممبر سازی کے بعد پھر علاقائی جو جمعیت علماء ہند مرکز ہے اس کے علاقائی لوگوں کی جو ذیلی کمیٹیاں ہیں اس کی جو انتخاب ہوتی ہے، جیسا کہ برنپور میں جو برنپور کی کمیٹی تھی وہ 7 تاریخ کو ہو گئی، اور کل ہمارے یہاں ہے پورے علاقے کے شہر آسنسول کا، اس کے علاوہ 14 تاریخ کو پورا ضلع کے مدرسہ اسلامیہ عربیہ کے اندر ہے۔ تو یہ کہ یہ نظام یہ ہے کہ ہمارے بزرگوں نے دستور جب سے جمعیت قائم ہوا 1919 سے، اس وقت سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زبانی وارث ہیں، اور یہ حضرت مولانا حسین احمد مدنی صاحب، حضرت شیخ الاسلام شیخ الہند مولانا حسین مولانا محمود حسن صاحب نور اللہ مرقدہ، یہ تمام حضرات جتنے مکابرین ہیں ان لوگوں نے جو دستور بنایا اس کے مطابق یہ سارا کام ہو رہا۔ اور کل جو یہاں میٹنگ ہو رہی ہے اور انتخابی نشست ہو رہی تو اس میں مشاہد کی حیثیت سے جو پورے ضلع بردوان کے صدر ہیں مولانا نور عالم قاسمی صاحب جو برنپور کے رہنے والے ہیں، اور یہ ہے کہ مولانا محمد اسرائیل صاحب جو صدر المدرسین ہیں مدرسہ اسلامیہ عربیہ کے، وہ نائب صدر ہیں پورا ضلع کمیٹی کے، اور جناب حافظ امداد اللہ صاحب جو نورانی مسجد کے امام ہیں، وہ سمجھیے کہ وہ جنرل سیکریٹری ضلع کمیٹی کے، ان کے مشاہدے میں ان کی موجودگی میں انتخاب ہو۔ عمل کو انجام دیتے ہیں۔ یہ کہ دیکھیے جماعت علماء کاموں کو ہم لوگ دیکھتے ہیں، اب تک کتنے ممبران جڑے ہوئے آپ لوگوں سے؟ پورے ہندوستان میں وہ تقریباً یہ کہ کئی کروڑ اور آسنسول کی بات کی جائے جی، اور آسنسول کی اگر بات کی جائے تو آسنسول کی بات کی جائے تو ہم سمجھتے ہیں کم سے کم یہ کہ لاکھوں کا معاملہ ہے۔ یہ ہے قمر صاحب کی جو ناظرین اس چینل کو دیکھ رہے ہیں، جی، اور چونکہ جمعیت علماء ہند کا ایک بہت بڑا کام ہے، مقصد سے وہ آگے بڑھتے ہیں، مسلمانوں کی آواز اٹھانے مگر اس وقت کو کامیاب دکھائی دے رہا ہے، وہ تو جمعیت علماء ہند کے اکابرین ہیں۔ یہ کہ جو لوگ ان سے جڑنا چاہتے ہیں، جو لوگ بھی چاہتے ہیں کہ ہم بھی ممبر بنیں اور اس بنر تلے قوم کی خدمت کریں، تو ان کے کیا کرائٹیریا ہے، وہ کیسے ممبر بن سکتے ہیں، وہ کہاں داخلہ لیں، کس کو کن سے رابطہ کریں؟ ان کے لیے کوئی دقت کی بات نہیں ہے، وہ جو علاقائی کمیٹیاں ان کے صدر اور سیکریٹری سے رابطہ کر کے اور ان سے آسانی کے ساتھ یہ کہ ممبر بن سکتے ہیں، اس میں کسی طرح کی کوئی دشواری نہیں، اور اس طرح کے لوگ اگر آ جاتے ہیں تو اس کو ہم لوگ بالکل ویلکم کریں گے اور خوش آمدید کریں گے۔ یہ کہ اس کی کوئی مدت ہوتی ہے ممبرشپ کے لیے، ہاں، چلتا رہتا ہے؟ نہیں، یہ 2 سال کی مدت ہے۔ اس سے پہلے جو اس بار جو موجودہ جو انتخاب ہو رہا ہے، اس سے پہلے 2 سال کی مدت ہوا کرتی تھی، لیکن اس سال سے 1 سال کا اضافہ کر دیا گیا ہے، یعنی یہ کہ جو انتخاب ہو رہا ہے وہ 23، 24، 25 تک کے لیے ہو رہا ہے، اس کے بعد پھر ممبر سازی شروع ہوتی ہے۔ اچھا، اس کا کوئی کرائٹیریا یا کوئی منتھ ہے یا کوئی سال ہے ممبر سازی کے لیے؟ نہیں، اس کی کوئی شرائط نہیں ہے، وہ یہ کہ آسانی کے ساتھ آپ رابطہ کر کے اور یہ ایک ممبر بن سکتے ہیں۔ یہ قاری صاحب میں چاہتا ہوں کہ ہمارے ناظرین کو آپ اپنا رابطہ نمبر پر بتا دیں، اگر اس نوعیت سے یا پھر اگر کچھ معاملہ میں اگر ان کو سمجھ میں نہیں آ رہا، کچھ آپ سے پوچھنا چاہتے ہیں تو وہ آپ سے رابطہ کر کے پوچھ لیں۔ میں ہمیں چاہتا ہوں کہ ہمارے ناظرین کو آپ اپنا رابطہ نمبر بتا دیں۔ تو رابطہ نمبر ہمارا تو چونکہ جمعیت علماء آسنسول کے ذمہ دار کی حیثیت سے میرا 9333130019 ہے۔ ریپیٹ کر دیں۔ جی، 9333130019، اس فون پہ رابطہ قائم کر سکتے ہیں
اور آسانی کے ساتھ ممبر بن سکتے ہیں۔ چلیے، آپ دیکھ رہے تھے حضرت مولانا قاری اسلام قمری صاحب کو، آپ نے ان کی گفتگو کو دیکھا، اتنے ضعیف العمر میں ہونے کے باوجود اب بھی ان کے اندر خدمت خلق کا جذبہ ہے، اور یہ چاہتے کہ ہمارے جو قوم کے بچے ہیں، جو آنے والی نسل ہے، جو ہمارے نونہال ہے، ان کو جدید تعلیم سے جوڑا جائے، ان کو ٹیکنالوجی سے آگے کیا جائے۔ آپ قاری صاحب کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اور لمبی عمر دے، اور تاکہ اس طرح یہ اپنی قوم کی خدمت کرتے ہوئے رہے۔ سر، آپ بزی تھے سر، آپ نے چینل سے بات کی، اس کے لیے بہت بہت شکریہ۔ جی، میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے بلا کر یہ کہ کم سے کم قوم کے لیے جو اس طرح کی بات آپ نے پہنچائی، اور یہ کہ اس کے لیے ہم آپ کے بےحد شکر گزار ہیں۔ نیوز لائن 24 کیمرہ مین ببلو کے ساتھ میں خورشید اسد سور۔